तो पहले मैंने क्वेश्चन किया था कि अगर बेंजोडाइजेपिन इस औरत का ये हाल कर सकती है, जो कि उन्होंने खुद गलत इंटरप्रेट किया, उसके ऊपर भी हम बाद में बात करेंगे, टाइम नहीं मिल रहा, कि बेंजोडाइजेपिन आपके साथ करती क्या हैं। क्या वो ये करती हैं जो इन्होंने जो हिलेरियस हो जाता है बंदा, या कहते हैं उसको डिलीरियम हो जाता है, एमनीशिया हो जाता है, या उसको ड्राउजीनेस हो जाती है। बेंजोडाइजेपिन क्या करती हैं आपको, ठीक है, या आपकी एंजाइटी वो कम करके आपको ज्यादा अच्छे तरीके से आप जो है वो काम करने की कोशिश करते हैं। अगर आपको वाकई एंजाइटी है, अगर आप खुद एडिक्टेड हैं तो फिर दूसरी बात है। तो बहरहाल इन्होंने कोशिश तो अपनी तरफ से बड़ी की कि जी ये इस तरह, अगर ये बेंजोडाइजेपिन, जो हमारा क्वेश्चन एज ए मेडिकल प्रोफेशनल, मेरा जो इनसे क्वेश्चन है वो ये है कि अगर बेंजोडाइजेपिन इस औरत को ये कुछ कर सकती हैं, ये जो साइकियाट्रिस्ट है इनके साथ ये असर कर सकती हैं, तो बेंजोडाइजेपिन ने उस बच्चे के साथ क्या किया होगा। हम तो यहाँ पे ये क्वेश्चन करेंगे, अगर इन्हीं का वो है तो इसका भी जवाब ये लोग देते जाएं, लेकिन चूंकि जाहिर है झूठे हैं, जाली हैं, फरेबकार ये लोग हैं, मैं कहता हूँ कि कोई शर्म नहीं आती है कोई बात करते हुए, तो बहरहाल इनसे हम क्या बात करें। अच्छा, इसमें बहुत बड़ा जो मैं समझता हूँ कि लॉस हुआ है वो इस केस का हुआ है कि स्पेसिफिकली महकमा सेहत की जो कारकर्दगी है वो उनकी कारकर्दगी के ऊपर एक धब्बा बन चुका है। लेकिन मुझे लगता है कि जो ड्रामा करने वाली खातून हैं जिन्होंने इसको प्ले करना था वो काफ़ी ज़्यादा फ्लॉप हो गई। स्क्रिप्ट में भी काफ़ी गलतियां हैं। हुआ ये कि जो कुछ ये कह रहे हैं पहले दिन से वही कुछ शायद उनसे कहलवाने की कोशिश की, तो वो बीच में ज़ाहिर स्लिप हो गई, और उनके अपने भी बहुत से मसाइल हैं, तो वो और ज़्यादा मसला ख़राब हो गया। आज की जो कार्रवाई है वो ये है कि अच्छा, मैं पहले सबको ये बताता चलूँ कि वो जो रिपोर्ट्स वगैरह इधर उधर आ रही हैं वो हमारे पास तो दो दिन से हमें भेज दी गई थी कि ये क्या हो रहा है इधर, ये लीक हो गई हैं, फलां हो गई हैं, ओपिनियन क्या है। उनको डिस्कस इसलिए नहीं किया क्योंकि हमें पता था कि ये सारा ड्रामा हो रहा है और अदालतों के खिलाफ ये काम हो रहा है। अब यहाँ पे तो ये जो टोला बैठा हुआ है, मैं उसे कहूँगा कि हमारा मुकाबला ना करें, कोई मसला नहीं है, हम तो मुकाबला करने के लिए तैयार हैं, आप हमें कुछ ना कहें, आप जस्टिस सलाहुद्दीन पंवर को कहीं कुछ, जो मैंने अभी आपसे बात करनी थी। इसीलिए हम लोगों ने ये रिपोर्ट्स वगैरह इधर उधर डिस्प्ले भी नहीं की थी, उनके ऊपर डिस्कशन भी नहीं की थी। डॉक्टर उज़मा की जो रिपोर्ट है उसको किस तरह मैनिपुलेट किया गया, और वो जो रोमन उर्दू में लिख के इधर उधर भेज दी गई कि ये जी बच्ची का बयान है, वो किस तरह वेरीफाई हो रही है कि ये किस कदर झूठ बोला गया है इसमें। तो वो बातें जरा फिर, चूंकि रुको जरा सब्र वाली बातें हैं, तो इसलिए फिर हमने तो सब्र किया, हमने बात नहीं की कि लेट देम डू इट, आप नाच लें, गा लें, आप भंगड़े डाल लें, आप पागल हो लें, वैसे ही पागल हैं आप लोग। अब तो खैर पता चल गया कि जिस तरह की ये जो डॉक्टर फातिमा साहबा हरकतें कर रही हैं, फातिमा रियाज साहबा, अल्लाह ताला उनका भला करे, और आज भी उन्होंने चैम्बर पे, जस्टिस सलाहुद्दीन पंवर साहब के चैम्बर पे हमला करने की कोशिश की, उसमें घुसने की कोशिश की, आई मीन इन अदर वर्ड्स, और पुलिस ने उनको वहां से खींच के निकाला, जूते सुने उनके उतरे हुए थे, सब कुछ। मतलब शर्मावर बात है ये। असल में जो जबरान नासिर साहब ने भी आज कहा है कि ये जो सारी कारकर्दगी है, इस पे असल बंदा जो जवाबदेह है वो हेल्थ डिपार्टमेंट है। लेकिन इन लोगों की जो कोलैबोरेशन है फातिमा साहबा के ड्रामे के साथ, और इन लोगों ने जो इसमें पार्ट प्ले करने की कोशिश की, ये सारे गैंग ने, और किस तरीके से इनका पूरा प्लान फेल हुआ, वो भी बड़ी देखने की बात है। तो इसलिए मैं आपके सामने हाजिर हूँ। ये जो सूरत हाल है बड़ी कमाल की है कि ड्रामा बड़ा करने की कोशिश की, हर तरीके से उसको वो प्ले करने की कोशिश की, लेकिन बस खत्म, वो पहले ही उस पे फ्लॉप हो गया। ना सिर्फ हमने फ्लॉप किया बल्कि वो अदालतों ने फ्लॉप कर दिया। तो इसलिए अब हमारा मुकाबला इनसे नहीं है, हमारा मुकाबला तो जाहिर है इनसे इस केस में नहीं है, इनका मुकाबला जो है अब इस वक्त अदालतों से है। अब जस्टिस सलाहुद्दीन पंवर को कहीं जाके ये जो बार बार कज़ाबा कहती फिरती है, मुझे तो इसकी हालत पे अफसोस है, इसकी हालत पे भी, डॉक्टर साहबा की हालत पे भी बड़ा अफसोस है। और ये जो डॉक्टर उज़मा की रिपोर्ट इन्होंने कहा है मैनिपुलेट करके और कैसे करके इधर उधर, वो भी मैं समझता हूँ कि कमाल है कि सबसे बड़ा इसमें जो सुबकी इन लोगों ने करने की कोशिश की, डॉक्टर साहबा ने, ये जो फातिमा रियाज है और इस पूरे गैंग ने, कि इनके राब्ते इनके साथ पक्के पता चल चुके हैं, और अभी तो रुको जरा सब्र करो। ये जो तुम लोगों ने नया पार्ट प्ले करने की कोशिश की थी इस ड्रामा में, खुद ही तुम्हारे गले में ये फंदा पड़ चुका है, मैं इनको बता दूं अभी।
اس میں یہ جو وہ صحافت کے نام پہ دھبا ہے اس نے جو کردار ادا کرنے کی کوشش کی اور جو کچھ ڈاکٹر صاحبوں کو سکھایا گیا اور جس طریقے سے انہوں نے اس کو پلے کرنے کی کوشش کی اور اپنی ہی ہر چیز کو کویسچنیبل بنا دیا، بلکہ اس حد تک کہ وہ تو ان کے اوپر تو ڈیفیمیشن ہونی چاہیے اس حوالے سے، ویسے مطلب ان کی ذہنی حالت ایسی ہے، وہ امام مہدی بنا دیا مہدی کاظمی کو، بڑی گل ہے جی، پھر کہندے ہو کہ اسی انہاں دی گل مان لئیے ٹھیک ہے۔ آج جناب جو کاروائی ہوئی ہے عدالت میں، یہ محترمہ پھر عدالت میں پہنچی اور عدالت میں جا کے انہوں نے کہا کہ جی میری بات سنی جائے۔ سنا ہے کہ یہ جسٹس صلاح الدین پامر صاحب کی چیمبر میں انہوں نے گھسنے کی کوشش کی، پہلے تو عام راستے سے وہاں سے نہیں ہٹایا گیا، پھر یہ جس سائڈ سے ججز جاتے ہیں اس راستے سے اس نے گھسنے کی کوشش کی، تو اس کو پھر وہاں پہ پولیس نے پکڑ دھکڑ کے کھینچ کے گھسیٹا کہ یہاں سے بی دفع ہو جاؤ۔ اور اس کے بعد پھر ہوا یہ کہ یہ جو محترمہ ہیں ان کی کاروائیاں دیکھتے ہوئے، لیکن اگر اس کو سیریس لینا ہوتا تو وہ عدالتیں سیریس لیتی۔ اب یہ جو مرضی کہتے رہے، یہ تو ان کی اپنی جو اتھینٹسٹی ہے ان ڈاکٹر صاحبہ کی اور اس کے ساتھ اس پورے گروہ کی سامنے آگی نا، اب اس کو بڑا اچھال رہے ہیں۔ تو میں تو پہلے میں نے کویسچن کیا تھا کہ اگر بینزوڈائزپین اس عورت کا یہ حال کر سکتے ہیں جو کہ انہوں نے خود غلط انٹرپریٹ کیا، اس کے اوپر بھی ہم بعد میں بات کریں گے، ٹائم نہیں مل رہا، کہ بینزوڈائزپینز آپ کے ساتھ کرتی کیا ہیں، کیا وہ یہ کرتی ہیں جو انہوں نے جو ہلیریس ہو جاتا ہے بندہ، یا کہتے ہیں اس کو ڈیلیریم ہو جاتا ہے، ایمنیشیا ہو جاتا ہے، یا اس کو ڈراؤزینس ہو جاتی ہے، بینزوڈائزپینز کیا کرتی ہیں آپ کو، ٹھیک ہے، یا آپ کی انزائٹی وہ کم کر کے آپ کو زیادہ اچھے طریقے سے آپ جو ہے وہ کام کرنے کی کوشش کرتے ہیں، اگر آپ کو واقعاً انزائٹی ہے، اگر آپ خود ایڈکٹڈ ہیں تو پھر دوسری بات ہے۔ تو بہرحال انہوں نے کوشش تو اپنی طرف سے بڑی کی کہ جی یہ اس طرح، اگر یہ بینزوڈائزپین جو ہمارا کویسچن ایز اے میڈیکل پروفیشنل، میرا جو ان سے کویسچن ہے وہ یہ ہے کہ اگر بینزوڈائزپینز اس عورت کو یہ کچھ کر سکتی ہیں، یہ جو سائیکیاٹرسٹ ہے ان کے ساتھ یہ اثر کر سکتی ہیں، تو بینزوڈائزپینز نے اس بچی کے ساتھ کیا کیا ہوگا؟ ہم تو یہاں پہ یہ کویسچن کریں گے، اگر انہی کا وہ ہے تو اس کا بھی جواب یہ لوگ دیتے جائیں، لیکن چونکہ ظاہر ہے جھوٹے ہیں، جعلی ہیں، فریب کار یہ لوگ ہیں، میں کہتا ہوں کہ کوئی شرم نہیں آتی ہے کوئی بات کرتے ہوئے، تو بہرحال ان سے ہم کیا بات کریں۔ اچھا، اس میں بہت بڑا جو میں سمجھتا ہوں کہ لاس ہوا ہے وہ اس کیس کا ہوا ہے کہ اسپیسیفکلی محکمہ صحت کی جو کارکردگی ہے وہ ان کی کارکردگی کے اوپر ایک دھبا بن چکا ہے کہ یہ آپ کی حالت ہے، یہ آپ کی کمپیٹنسی ہے، یہ آپ کی اکاؤنٹیبلٹی ہے، یہ آپ لوگوں کی طرف سے کہنا چاہیے کہ نیشن کو وہ ہے جواب دہی ہے کہ آپ نے اس طرح کے لوگوں کو، اس بچی کو ان کے حوالے کر دیا۔ تو میں تو پہلے میں نے کویسچن کیا تھا کہ اگر بینزوڈائزپین اس عورت کا یہ حال کر سکتے ہیں جو کہ انہوں نے خود غلط انٹرپریٹ کیا، اس کے اوپر بھی ہم بعد میں بات کریں گے، ٹائم نہیں مل رہا، کہ بینزوڈائزپینز آپ کے ساتھ کرتی کیا ہیں، کیا وہ یہ کرتی ہیں جو انہوں نے جو ہلیریس ہو جاتا ہے بندہ، یا کہتے ہیں اس کو ڈیلیریم ہو جاتا ہے، ایمنیشیا ہو جاتا ہے، یا اس کو ڈراؤزینس ہو جاتی ہے، بینزوڈائزپینز کیا کرتی ہیں آپ کو، ٹھیک ہے، یا آپ کی انزائٹی وہ کم کر کے آپ کو زیادہ اچھے طریقے سے آپ جو ہے وہ کام کرنے کی کوشش کرتے ہیں، اگر آپ کو واقعاً انزائٹی ہے، اگر آپ خود ایڈکٹڈ ہیں تو پھر دوسری بات ہے۔ تو بہرحال انہوں نے کوشش تو اپنی طرف سے بڑی کی کہ جی یہ اس طرح، اگر یہ بینزوڈائزپین جو ہمارا کویسچن ایز اے میڈیکل پروفیشنل، میرا جو ان سے کویسچن ہے وہ یہ ہے کہ اگر بینزوڈائزپینز اس عورت کو یہ کچھ کر سکتی ہیں، یہ جو سائیکیاٹرسٹ ہے ان کے ساتھ یہ اثر کر سکتی ہیں، تو بینزوڈائزپینز نے اس بچی کے ساتھ کیا کیا ہوگا؟ ہم تو یہاں پہ یہ کویسچن کریں گے، اگر انہی کا وہ ہے تو اس کا بھی جواب یہ لوگ دیتے جائیں، لیکن چونکہ ظاہر ہے جھوٹے ہیں، جعلی ہیں، فریب کار یہ لوگ ہیں، میں کہتا ہوں کہ کوئی شرم نہیں آتی ہے کوئی بات کرتے ہوئے، تو بہرحال ان سے ہم کیا بات کریں۔ اچھا، اس میں بہت بڑا جو میں سمجھتا ہوں کہ لاس ہوا ہے وہ اس کیس کا ہوا ہے کہ اسپیسیفکلی محکمہ صحت کی جو کارکردگی ہے وہ ان کی کارکردگی کے اوپر ایک دھبا بن چکا ہے، لیکن مجھے لگتا ہے کہ جو ڈرامہ کرنے والی خاتون ہیں جنہوں نے اس کو پلے کرنا تھا وہ کافی زیادہ فلاپ ہو گئیں، اسکرپٹ میں بھی کافی غلطیاں ہیں۔ ہوا یہ کہ جو کچھ یہ کہہ رہے ہیں پہلے دن سے وہی کچھ شاید ان سے کہلوانے کی کوشش کی تو وہ بیچ میں ظاہر سلپ ہو گئیں، اور ان کے اپنے بھی بہت سے مسائل ہیں تو وہ اور زیادہ مسئلہ خراب ہو گیا۔ آج کی جو کاروائی ہے وہ یہ ہے کہ اچھا، میں پہلے سب کو یہ بتاتا چلوں کہ وہ جو رپورٹس وغیرہ ادھر ادھر آ رہی ہیں وہ ہمارے پاس دو دن سے
ہمیں بھیج دی گئی تھی کہ یہ کیا ہو رہا ہے ادھر، یہ لیک ہو گئی ہیں، فلاں ہو گئی ہیں، اوپینین کیا ہے، ان کو ڈسکس اس لیے نہیں کیا کیونکہ ہمیں پتا تھا کہ یہ سارا ڈرامہ ہو رہا ہے اور عدالتوں کے خلاف یہ کام ہو رہا ہے۔ اب یہاں پہ تو یہ جو